سیڑم تعلقہ ضلع گلبرگہ کے کرکنٹا سے شیخ سلیم 42 سالہ اور ان کی اہلیہ رئیسہ بیگم 40 سالہ موٹر سائیکل پر سیڑم جا رہے تھے کہ ٹی کراس پر مہندرا میکس پک اپ گیس سلینڈر وہیکل نے موٹر سائیکل کو پیچھے سے ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں دونوں میاں بیوی سڑک کے نیچے جا گرے۔ شیخ سلیم کے سر پر کاری ضرب پہنچی جبکہ رئیسہ بیگم کے سینے پر زبردست چوٹ آئی۔ دونوں کو علاج کے لیے گلبرگہ لے جایا جا رہا تھا کہ راستے میں ہی دونوں نے دم توڑ دیا۔ موٹر سائیکل کو ہوئی ٹکر کس قدر زبردست تھی اس کا اندازہ مہندرا پک اپ وین کے اگلے حصے کو پہنچے ڈیمیج کو دیکھ کر لگایا جا سکتا ہے۔ سیڑم ٹی وی نیوز کے لیے مبین خان کی رپورٹ۔